عنوان میرے کو دل سے کہا کیا عنوان ہے کیا عنوان ہے عظمت صحابہ عظمت صحابہ وہ اہل بیت کانفرنس ہماری ٹریجڈی کیا ہے پتہ ہے ہمارا المیہ کیا ہے ہم صحابہ کو الگ سمجھتے ہیں اہل بیت کو الگ سمجھتے ہیں ابھی علامہ شفیق القاضی صاحب نے مبرہن مدلل خطاب فرمایا اور بریلی سے باہر نہیں گئے اور بریلی سے باہر نہیں گئے لوگ بلا وجہ ان پہ الزام لگاتے ہیں بلا وجہ الزام لگاتے ہیں یہ تو بریلی کا سپاہی ہے یہ تو احمد رضا کا شیر ہے جو وہاں سے ملتا ہے اسے تم تک پہنچانے والے کا نام شفیق القادری ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ایسے ہی شیخ اعظم خان وعدہ ربانیہ نے اپنا خلیفہ نہیں بنایا یہ وقت کا خلیفہ اعظم ہے اس لیے شیخ اعظم سوچے سمجھے الزام تراشیہ مت کرو متحد ہو تو بدل ڈالو نظام دولت متحد ہو تو بدل ڈالو نظام دولت اور منتشر ہو تو مارو شور مچاتے کیوں منتشر ہو تو مارو شور مچاتے کیوں ہو بلا وجہ کی الزام تراشیہ جہاں ذکر علی ہوا شیعہ ہو گئے جہاں ذکر علی ہوا شیعہ ہو گئے یہ معیار بریلی نہیں دیتا یہ معیار بریلی کا نہیں ہے یہ مسلک اعلی حضرت نہیں ہے علماء بیٹھے مسلک کسے کہتے ہیں ماسلک آتا ہے جس پر چلا جائے اسے مسلک کہتے ہیں یعنی مسلک نام ہے ڈگر کا مسلک نام ہے راستے کا مسلک نام ہے طریقے کا تو جو طریقہ اعلی حضرت کا تھا جو راستہ اعلی حضرت کا تھا جس ڈگر پہ احمد رضا چلے وہی مسلک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ تم نے اعلیٰ حضرت کو علی سے جدا کر دیا بولو وہ تو اپنی کتاب مطلعہ القمرین میں حدیث کو کرے ذکر و علی کی عبادت تم کے بولو سبحان اللہ علی کا ذکر عبادت ہے سبحان اللہ اور تم دیکھو کہ جہاں ذکر علی ہو رہا ہے تمہاری آنکھیں چڑ جاتی ہیں بھویں تن جاتی ہیں پیشانی پہ بل آ جاتے ہیں یہ ہو گیا یہ ہو گیا میرا کہنا یہ ہے کہ تم مسلک اعلی حضرت کا نعرہ بھی لگاؤ اور اس پہ چلو بھی اس پہ چلو بھی تبھی تمہارا دعویٰ ما دلیل ہے ورنہ تمہارا دعویٰ بلا دلیل ہے بے شک اللہ تبارک و تعالی شیخ طریقت محبوب نگاہ مسیح ملت صاحب سجادہ خانقاہ مسیح ملت حضرت علامہ سید اسعد ربانی صاحب کے عمر میں اقبال میں برکتیں اور ترقیاں عطا فرمائیں ان کے ذریعہ دین متین کی خدمت لے آمین اور ان کے ذریعہ یہاں کے تشنہ کاموں کو جامع ربانی مرحمت فرمائیں انہوں نے کس تدبر سے کام لیا ہے اس
عنوان عظمت صحابہ پہلے بھائی یعنی تمہیں دو نیک دو آنکھیں دی گئی ہیں قدرت نے تمہیں دو آنکھیں دی اور اسد ربانی نے تمہیں دونوں آنکھوں سے دیکھنا سکھا دیا کہ ایک آنکھ سے عظمت صحابہ دیکھو اور ایک آنکھ سے اہل بیت کو دیکھو واہ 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 سبحان اللہ گمبد دیکھو سبز گمبد بھی ہے غوث اعظم کا گمبد بھی ہے غریب نواز کا گمبد بھی ہے شہید و مسیح کا گمبد بھی ہے اور اعلیٰ حضرت کا گمبد بھی ہے ہم نے تو الگ نہیں کیا اعلیٰ حضرت کو احمد رضا کو دیکھنا ہے تو سید کے گھر میں آ جانا ہے احمد رضا کو سمجھنا ہے تو سید سے سمجھ لینا اور سید کو سمجھنا ہے تو احمد رضا اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر کہیں سے الگ کرنا ہو احمد رضا کو تو کر دینا لیکن خانقاہوں سے سیدوں سے علی ذاتوں سے اور علی کے ذکر سے الگ کرنے کی کوشش مت ایک شاگرد کو اعلیٰ حضرت فتویٰ نویسی کی ابتدا کروا رہے ہیں بولیے فتویٰ نویسی کی ابتدا کروا رہے ہیں کہا کہ پہلے نیاز کا سامان لاؤ پہلے بارگاہ موسیہ میں فاتحہ پڑھوں گا تاکہ تمہاری تمہارا ابتدا مستند ہو جائے واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اب فاتحہ پڑھنا شروع کی فاتحہ پڑھ لی فاتحہ پڑھنے کے بعد تبرک کہا خادم سے اسے حاضرین میں تقسیم کر دیا جب وہ تقسیم کرنے لگا تو بے احتیاطی میں تبرک کا ایک دانہ چھٹا اور زمین پہ گر گیا بس وہی وقت تھا کہ لوگوں نے دیکھا کہ فخر کا امام علم و فن اپنی مسند سے اتر آیا اور اس دانے کو اپنی پلکوں میں اٹھا لیا سبحان اللہ پلکوں میں اٹھا لیا ہے مجھے کہنے دو کہ جو احمد رضا آل رسول کے گھر کے تبرک کے دانے کو کتنا نہ دے وہ عظمت آل رسول کو کیسے سبحان اللہ تم مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگاتے ہو ہم تمہیں بتائیں گے کہ مسلک اعلیٰ حضرت کیا ہے
تو دور دور رہنے کا بڑا افسوس ہوگا اور پھر کہو گے کہ قریب آئے تو خود جانے التفات بھی تھے قریب آئے تو خود جانے التفات بھی تھے یہی جو متت و بہم و گما سے دور رہے تھے یہی جو متت و بہم و گما سے دور رہے